قالوا نفقد سواع الملك, ہمیں نہیں مل رہا وہ بادشاہ کا جام, بادشاہ کا پیالہ. ولمن جا بہ حمل بعیر, اور جو بھی لے آئے گا اسے, اس کو ایک اونٹ کا کی جو ہے بوجھ اتنا ایک اناج پھر اور دے دیا جائے گا. وانا بہ زعیم, اور اس کا میں ذمہ دار ہوں.